शहबाज शरीफ साहब के ज़माने के अंदर जब पानी खड़ा होता था तो तब क्यों ऐसे प्रोजेक्ट नहीं बनाए? आपके पास 36 पॉइंट उस वक्त भी मौजूद थे। आपके पास यही एमडी साहब थे, यही डीएमडी साहब थे। हमारे पास 36 पॉइंट थे। 14 पॉइंट जो हैं हमने सिंपल टेक्निक्स के ज़रिए उनको हल कर दिया। ये 15 करोड़ का मंसूबा है। ये 15 फुट गहरा है। 14 लाख गैलन कैपेसिटी है इसकी। पानी लाहौर में आपको जो बड़ी बड़ी सड़कों पे जो है पानी खड़ा होता था, ये आपको इंशाल्लाह बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। उर्दू पॉइंट से बुरहानुद्दीन का सलाम। नाज़रीन, आज की कहानी लाहौरियों के दिल के बहुत करीब है। माजी में जब भी रिमझिम का मौसम आया, मानसून के अंदर ये देखा गया कि बारिश की मिकदार कम हो या ज़्यादा, लाहौर के मुख्तलिफ मकामात हैं जहाँ पर 2 से 3 फुट के करीब पानी जमा हो जाता था और शहरियों की ज़िंदगी अजीरन हो जाती थी। हुकूमत की जानिब से अब एक ऐसा निज़ाम तरतीब दिया गया है जिसके बाद शहर के अंदर मानसून हो या बारिश के आम दिनों के अंदर रोड्स के ऊपर पानी जमा नहीं होने पाएगा। यहाँ बिल्कुल ये सुनने के अंदर बहुत ज़्यादा अजीब लगता है, लेकिन ऐसा निज़ाम तरतीब दे दिया गया है। हुकूमत पंजाब की जानिब से पहला प्रोजेक्ट लगाया गया है लॉरेंस रोड। लाहौर का ये जो इलाका है, लॉरेंस रोड पे मौजूद हूँ। यहाँ पर माजी में अगर 20 मिलीलीटर बारिश होती थी तो यकीन जानिए 2 से 3 फुट पानी जमा हो जाता था और यहाँ से गुजरना मुश्किल होता था। लेकिन यहाँ पर अब एक ऐसा प्रोजेक्ट लगाया गया है, 15 करोड़ रुपए की लागत के साथ इस प्रोजेक्ट को जो है तरतीब दिया गया है, जिसके बाद अगर 200 मिलीलीटर बारिश भी होती है तो लॉरेंस रोड का ये मुकाम है, यहाँ पर पानी जमा नहीं होने पाएगा। इस प्रोजेक्ट की क्या खसूसियात हैं, ये प्रोजेक्ट कैसे लगाया गया और ये पाकिस्तान का पहला और पायलट प्रोजेक्ट क्यों कहलाया जा रहा है पानी की कंजर्वेशन के हवाले से, और मानसून के दौरान यहाँ पर जो पानी है जो जमा नहीं होने पाएगा, ये कैसे तरतीब दिया गया है, आइए इस प्रोग्राम में दिखाएंगे। शेख साहब, मुझे बताइएगा कि बड़ा ज़बरदस्त प्रोजेक्ट बना रहे हैं पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा जो है बारिश के पानी को सेव करने के लिए प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। इस प्रोजेक्ट का नाम क्या रखा गया है, इनिशिएटिव कितनी देर पहले लिया गया और आपने ये आइडिया कंसीव कैसे किया? देखें, ये पूरी दुनिया में इस तरह के जो इंतज़ामात है वो किए जा रहे हैं। जो बिल्कुल अमीर मुल्क हैं जैसे फ्रांस है, उन्होंने तो अपनी सड़कों के नीचे ऐसे जो है प्रोजेक्ट बना लिए हुए हैं। जापान एक ऐसा मुल्क है जिसने तकरीबन हर ग्राउंड के नीचे ऐसे जो है वो टैंक्स बना रही हैं। हम इसे अंडरग्राउंड स्टॉर्म वाटर स्टोरेज टैंक कहते हैं। और ये टैंक जो है वो अभी तो आपको नज़र आ रहा है। इंशाल्लाह जब ये कंप्लीट होगा तो बिल्कुल आपको नज़र ही नहीं आएगा। इसके ऊपर माशाल्लाह से बच्चों के खेलने के लिए टेबल टेनिस या टेनिस कोर्ट या बैडमिंटन के जो हैं वो हम बनाएंगे ताकि हमारे बच्चे यहाँ पे आराम के साथ जो है वो खेल सकें। तो ये आइडिया जो है सबसे पहले जब हम इधर आए तो एक पूरा रिकॉर्ड लाहौर का मेंटेन था जिसमें क्लियरली मेंशन था कि कौन कौन सा पॉइंट है जहाँ पे कितनी कितनी पाउंडिंग होती है, कितनी मिलीमीटर बारिश में कितना कितना वहाँ पे जो है वो स्यापा होता है, मैं यही कहूँगा। तो ज़माना जाहलियत में इसको लोगों की एक मेंटलिटी, एक सोच और एक नीयत होती है। ज़माना जाहलियत में आपने देखा होगा कि बूट पहने, लंडे का कोट पहना, और बल्कि मैंने तो यहाँ तक सुना है कि उनको कहते थे पानी खड़ा करके रखो, कहीं वो ना हो कि कहीं पानी मैं आऊँ तो ख़त्म हो गया हो, तो पानी खड़ा करके रखना। तो जो वो पानी वो वहाँ पे जाते थे बूटों के साथ खड़े होते थे, और हमारी आवाम बेचारी इतनी गरीब आवाम है, वो जब देखते हैं कि यार ये इतना महान आदमी वज़ीर आला पानी में खड़ा है तो वो इसी से खुश हो जाया करते थे। शेख साहब, लंडे के कोट और बूटों वाली बात सुन के मुझे लग रहा है कि आप शहबाज शरीफ साहब की बात कर रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब के ज़माने के अंदर जब पानी खड़ा होता था तो तब क्यों ऐसे प्रोजेक्ट नहीं बनाए गए, इतनी देर क्यों कर दी गई, और आपने कैसे ये प्रोजेक्ट का आइडिया कंसीव कर लिया? मैंने बताया ना कि सोच की बात है। आपके पास 36 पॉइंट उस वक्त भी मौजूद थे। आपके पास पूरा इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट उस वक्त भी मौजूद था। आपके पास यही एमडी साहब थे, यही डीएमडी साहब थे। नीचे हमारे पास बेतहाशा इंजीनियर हैं, लेकिन उनको ख्वाब में आता था कि कोई काम करना है। उनको ख्वाब में आता था ये चीज़ सड़क बनानी है तो बना दी, अगले दिन या 10 दिन बाद या 20 दिन बाद उनको ख्वाब आता था तो वो वही सड़क जो बनाई होती थी उसको तोड़ के फिर दोबारा से शुरू कर देते थे। ख्वाब में काम करने और पूरी इंजीनियरिंग को इस्तेमाल करने में फ़र्क है। हमने आके यहाँ पे वही 36 पॉइंट निकाले जो इनके दौर के मौजूद थे। बाकायदा शहबाज शरीफ साहब ही यहाँ पे कोई ना कोई अपना नुमाइंदा जो थे लगाते थे, और बल्कि चेयरमैन जो थे वो वासा या एलडी के वही हैं। उन्होंने ही इनको ख़त्म करना था। जब तक वो हदायत ना करें ऊपर से, जैसे मुझे बुज़ार साहब कहें कि यार कोई पॉइंटिंग पॉइंट ख़त्म नहीं करना, आपने पैसा लगाना है वो मोटरवे पे लगा दें, आप ये फ़लानी सड़क बना दें, और वो सड़कें भी वो बनाते थे जिनके नीचे सीवरेज भी नहीं होता था।
ہماری گورنمنٹ نے ایک ڈفرینٹ جو ہے وہ ٹیکنیک جو ہے وہ ہمیں بزدار صاحب نے, عمران خان صاحب نے ہدایت کی ہے کہ بھائی یہ پیسہ آپ نے اس وقت لگانا جب یہ سمجھے کہ آپ کی جیب سے لگ رہا ہے. تو ہم نے وہ کرائٹیریا اپنایا کہ یار تو 36 پوائنٹ کو جب ہم نے آ کے دیکھا, پورا ریکارڈ موجود تھا ہر سال کا کہ کتنے سال بارش ہوئی, کتنے سال پاؤنڈنگ ہوئی, کون کون سے مقامات پہ ہوئی. 36 مقامات تھے لاہور کے میجر جو تھے جہاں پہ بارش کے پورے ریکارڈ جو تھے وہ ہم نے اس کو سامنے رکھا. تو ہم نے بجائے اس کے کہ ہم نے سوچا کہ ہم بھی ایک بوٹ خرید لیں لنڈے سے جا کے اور ایک وہ لے لیں, تو وہ تو بڑے آسانی سے میں بھی جاؤں اور وزیر اعلیٰ صاحب بھی جائیں اور عوام کہے کہ یار دیکھیں یار یہ کتنے لوگ زبردست ہیں, یہ جہاں پہ کوئی بھی نہیں ہے اس کو گھر میں بیٹھا ہونا چاہیے تھا, اپنے محل میں بیٹھا ہونا چاہیے تھا, یہ غریبوں کے لیے باہر نکل آیا. بوٹ پہن کے روڈ کے اوپر کھڑا. شہباز شریف صاحب تو یہ بہت زیادہ کرتے تھے اور لوگ شاید انہیں پسند بھی اس لیے کرتے تھے. اب بزدار صاحب تو خیر سامنے نہیں آتے, ان کی بات بھی کرتے ہیں. سر مجھے سب سے پہلے یہ بتائیے گا, اس پروجیکٹ کا یہ جو ایریا ہے, یہ جو پوائنٹ آپ نے بنایا ہے, یہاں اس کا ریڈیس کتنا ہے, کتنا ایریا بنتا ہے, اس کی کیپیسٹی کیا ہے, کتنا پانی سٹور ہو سکے گا, کتنی دیر پہلے شروع کیا اور یہ پروجیکٹ کمپلیٹ کب ہوگا؟ اب بزدار صاحب آپ کہہ رہے ہیں, پہلے تو میں چھوٹے سے سوال کا جواب دوں کہ وہ نہیں آتے. جب بزدار صاحب نے مجھے یہاں پہ کہہ دیا اور وہ مجھے یہاں پہ حکم دیتے ہیں کہ بھائی یہاں پہ پانی کھڑا نہیں ہونا چاہیے, اور میں آگے ایم ڈی صاحب کو کہتا ہوں یا اپنے انجینئر صاحب کو کہتا ہوں کہ بھائی جی اوپر سے حکم آیا ہے یہاں پہ پانی نہیں کھڑا ہونا چاہیے, اس کا حل بتاؤ. تو وہ حل نکال کے جب ہمارے پاس ٹیبل پہ رکھ دیتے ہیں کہ جی یہ لیں میپ, یہ لیں گراؤنڈ, یہ پمپ لگنا ہے, اتنا پیسہ لگنا, دیں میں ختم کر دیتے ہیں. تو فرق یہ ہے کہ کمرے میں بیٹھ کے اور یہاں پہ آ کے چیخنا چلانا, 2-3 لوگوں کو سسپینڈ کر کے چلے جانا اور پانی پھر اگلے سال. پچھلے 35 سال سے پہلے بڑے بھائی صاحب, پھر ان کے والد صاحب اور وہ خود لکشمی چوک میں آتے رہے ہیں. آپ نے 3 بارشیں دیکھی ہیں وہاں پہ جا کے. اب وہ 100 ملی میٹر کی کیپیسٹی تک وہاں پہ پانی کھڑا نہیں ہوتا, جہاں پہ 20 ملی میٹر کی کیپیسٹی پہ جو ہے وہ ہوتا تھا. اب رہی بات اس پروجیکٹ کی, یہ پروجیکٹ جو ہے یہ پچھلی اے ڈی پی میں ہم نے جو ہے بھیجا تھا, وزیر اعلیٰ صاحب نے اس کو جو ہے وہ منظور کیا, ان کی بڑی مہربانی ہے. انہوں نے اسپیشل انٹرسٹ لیا اس میں. میاں محمود الرشید صاحب جو ہمارے ہاؤسنگ کے منسٹر ہیں, انہوں نے افتتاح کیا. افتتاح کرتے ہی کرونا آ گیا. اب یہ ہمارے لیے تو یہ بہت ایک تھا پروجیکٹ کے جس کو ہم کرنا چاہ رہے تھے. تو پھر ہم نے اس کے لیے اسپیشل پرمیشن لی, اسپیشل ارینجمنٹ کیے, یہاں پہ ڈسلٹنگ جو ہے ہیومن ڈسلٹنگ کے وہ لگائے اور پراپر ایک لیبر کو ٹرین کیا کہ کس طرح کرنا ہے. اس کے بعد ہم نے کام یہ شروع کیا اور یہ کام جو ہے ریکارڈ 3 مہینے میں جو ہے وہ اب یوزیبل ہے. ابھی کمپلیٹ نہیں میں کہوں گا, 70% کمپلیٹ. اب جتنی مرضی بارش ہو جائے, یہاں پہ 100 ملی میٹر ہو جائے, 200 ملی میٹر بارش ہو جائے, یہ پورا علاقہ 1-2 کلومیٹر کا کوئنز روڈ سے لے کے گنگا رام کی طرف سے ایک سڑک آتی ہے, وہ پولیس اسٹیشن کی طرف سے آتی ہے, ایک ادھر سے آتی ہے, اس سارے کے سارا پوائنٹ تھا. اور اس میں ہم کیا کرتے تھے, زمانہ جاہلیت میں ہم کرتے تھے پمپ لگاتے تھے, اور وہ پمپ جو تھا وہ لاکھوں کروڑوں روپے کا ڈیزل جو ہے وہ خرچ کر کے جناب وہ پانی پھر بھی یہیں پہ پھینکتے تھے, اور یہاں پہ چھپڑ لگ جاتا تھا اور یہاں پہ وہ کہنے دلدل سی بن جاتی تھی. ہمارے انجینئرز کو جب ہم نے کہا, انہوں نے بہترین اس کو ڈیزائن کیا, اس ڈیزائن کو ہم نے اپروو کروایا اور وہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق تھا. اور یہ ہم نے جو پونڈنگ پوائنٹ تھا یہ میکینیکل ہے, اس میں الیکٹرانک کچھ بھی نہیں یوز ہو رہا, اس میں ڈیزل کہیں بھی نہیں یوز ہو رہا سوائے ایک جگہ پہ میں آپ کو بتاؤں گا, اور یہ آٹومیٹک ہے. اس میں ہمارے پاس جو وہ میئرنگ لگی ہوئی ہے, اکوپمنٹ لگا ہوا ہے, وہ ہمیں خود بخود ہیڈ آفس انفارم کرے گا کہ اس میں 2, 3, 4 یا 15 فٹ, یہ 15 فٹ گہرا ہے کہ 15 فٹ پانی بھر گیا ہے, اور ہمیں اطلاع آتی ہے کل پھر بارش ہونی ہے. تو ہمارے پاس ایک کچا ٹینک موجود ہے, وہاں پہ بھی مکینیکلی جب ہم وال کو کھولیں گے مکینیکلی 3 لاکھ گیلن وہاں پہ چلا جائے گا, 14 لاکھ گیلن اس میں موجود ہے. اور وہ جو ہے وہ ٹینک, وہ جو ہمارا ٹینک ہے جو کچا ٹینک ہے وہ سی پچ کر کے نیچے جاتا ہے. اور لاہور کا آپ کو بھی پتہ ہے, سب کو پتہ ہے کہ انڈر گراؤنڈ پانی جو ہے وہ کم سے کم ہو رہا ہے, اس کو ریفل کرنے کی بھی ضرورت تھی, اس لیے بھی یہ اس کو بنایا گیا ہے. اس کا ایک اور فائدہ یہ ہے, کہ یہاں پہ ہم ہائیڈرنٹ لگائیں گے تو جو پانی ہمارے پاس جمع ہوگا وہ PHA کی گاڑیاں آئیں گی جو پانی پودوں کو لگاتی ہیں, گھاس کو لگاتی ہیں,
ہماری اپنی گاڑیاں ہیں جو سکرز ہیں، مڈ سکرز، جو وہ آئیں گی، وہ یہاں سے پانی بھریں گی، اور اس کا فائدہ یہ گا کہ ٹیوب ویل پہ جو ہم لائٹ خرچ کر کے اس کو بھرتے تھے، اب یہاں سے وہ بھر کے یہاں پہ سے جایا کریں گی. اور دوسرا اس کا جو مین ایک فائدہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ ایکوافائی ریفل ہوگا. تیسرا یہ ہے کہ یہ ہمارے پاس سٹور، اور یہاں پہ بچے کھیلیں گے آپ کے سامنے. اور اس کا جو ایک جو سسٹم ہے، اگر آپ اس کو مانیٹر کریں، جیسے میں نے آپ کو سمجھایا، یہ کوئنز روڈ پہ ہم نے مختلف جگہ پہ جو ہے ان لیٹ پوائنٹ بنا دیے ہیں. وہاں سے وہ پانی خود بخود لے گا، وہ خود بخود پانی لے گا دونوں طرف سے، اور وہ پھر وہاں سے جو ہے باقاعدہ جو ہم نے ٹینکس بنائے ہوئے ہیں، وہ ٹینکس جو ہیں وہ وہاں پہ جو مٹی سڑک سے جو آتی ہے، سارا کچھ آتا ہے، وہ ٹینک سے وہ نیچے بیٹھتی ہے، اوپر سے آتا ہے، پھر جب فلٹر ہو کے آتا ہے، جیسے ایک پرانا ایک گھر کی سسٹم تھا. پاکستان میں برانڈ نیو پروجیکٹ کرنا جو ہے نا بڑا مشکل ہوتا ہے، کیونکہ لوگوں کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا کہ یہ کیا کرنے جا رہے ہیں. وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں ان کا اپنا کوئی ذاتی مفاد ہے. اس طرح کی چیزیں وہ جو ہڈل آتی ہیں. اب یہ پوائنٹ جو ہے دنیا نے بہت اپریشیٹ کیا ہے، انٹرنیشنل لیول پہ بھی اس کو کوریج ملی ہے، اس کو نیشنل لیول پہ بھی کوریج ملی ہے. وزیر اعلیٰ صاحب نے بہت پسند کیا ہے. ہمارے پاس 36 پوائنٹ تھے، 36 میں سے ہم نے تقریباً جو کہہ لیں 14 پوائنٹ جو ہیں ہم نے سمپل ٹیکنیکس کے ذریعے ان کو حل کر دیا. کسی جگہ پہ پمپس کو اپ گریڈ کیا ہم نے ڈسپوزل اسٹیشن پہ، کسی جگہ پہ بجلی کو اپ گریڈ کیا، کسی جگہ پہ جیسے کینچی کا مقام ہے ایک ری انفورسمنٹ ڈال دی جس میں زیادہ خرچے نہیں آئے. 12 پوائنٹ تو ہم نے ایسے ہی ختم کر دے. جی پی او کا جو ہے آپ نے دیکھا وہاں حاجی کیمپ کی ڈرین ڈلی، وہاں پہ بھی آپ کو نظر نہیں آ رہا پانی. تو کافی پوائنٹ تو ہم نے سمپل انجینئرنگ ٹیکنیک کے ذریعے، کیونکہ مجھے خواب نہیں آتا، میں تو صرف یہ کہتا ہوں کہ جی میں اگنورنٹ ہوں، آپ انجینئر ہیں. اور واسا کے پاس ماشاءاللہ بہت زبردست ٹیلنٹڈ جو ہیں آفیسر موجود ہیں، لیکن ماضی میں ان کو کام نہیں کیا کرنا چاہتا. وہ تو ایک کونسلر ہوتا تھا، وہ آ کے اگر کہہ دیتا تھا کہ یہ پائپ یہاں نہیں ڈالیں تو وہاں ڈالیں، تو وہ بیچارے اوپر سے فون آ جاتا تھا ایم پی اے منسٹر کا، تو وہ ڈال دیتے تھے، ان کو کیا تھا. لیکن اب یہ چیز جو ہے ہم نے ان پہ چھوڑی ہے کہ کل کے آپ جواب دہ آپ ہیں، جہاں جہاں پائپ ڈلنے کی ضرورت ہے وہاں پہ آپ نے ڈالنی ہے. باقی آپ نے سمجھا کہ اور کتنے پروجیکٹ ہو رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہماری حکومت جو یہ 36 پوائنٹ جو ہے وہ ایلیمنیٹ کرے گی. میں نے وزیر اعلیٰ صاحب کو لیٹر بھی لکھا ہے کہ جو 20 پوائنٹ ہم رہ گئے ہیں اس میں گراؤنڈز بھی موجود ہیں، اس میں یہ کیپیبلٹی بھی موجود ہے. وہ ایک نیچرلی سلوپ ہے جہاں پہ پانی اکٹھا ہوتا ہے آ کے. اگر ہم یہ 20 پوائنٹ اور کریٹ کر جائیں گے تو یہ پانی لاہور میں آپ کو جو بڑی بڑی سڑکوں پہ جو ہے پانی کھڑا ہوتا تھا یہ آپ کو انشاءاللہ بالکل ختم ہو جائے گا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ 15 کروڑ کا منصوبہ ہے، ٹھیک ہے. تو ہر منصوبہ اگر 15 کروڑ کا ہو تو 3 ارب روپے میں اگر لاہور کا پانی ختم ہو جائے تو میرا خیال ہے اس سے بہتر چیز کیا ہو سکتی ہے. ہم نے تو 200 300 400 ارب روپے ایسے پروجیکٹس پہ لگا دیے ہیں جن کو ہم پھر توڑ رہے ہیں. تو میں نے ان سے ریکویسٹ کیا ہے کہ یہ جو ایک ہے یہ ہمارا ایک صدقہ جاریہ ہوگا، کیونکہ آنے والی نسلوں کے لیے پانی واٹر ٹیبل جو ہے وہ اوپر آئے گا. اور یہ جو ہے یہ ہمیں یہ ثواب جو ہے جو ہمارے حصے میں آئے گا، اور پورا لاہور جو ہے جو اس کو اپریشیٹ کر رہا ہے، وہ اگر ہم 20 پوائنٹ اور بنا گئے تو انشاءاللہ پورا پاکستان ہمیں اپریشیٹ کرے گا، اور پورے پاکستان میں اس طرح کے پھر جو ہے وہ بنیں گے. ابھی بھی ہمیں جو ہے وہ باہر سے لوگ پوچھ رہے ہیں، کراچی سے پوچھ رہے ہیں، ابھی ہمیں گجرانوالہ سے پوچھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہے ٹیکنیک. ہم ان کو انوائٹ کریں گے، ان کو بتائیں گے کہ یہ کیا ہے، اور ان کو بتائیں گے بارش میں یہاں پہ لا کے کھڑے ہیں. اب ہمارے بڑے منسٹر صاحب جو ہاؤسنگ منسٹر، ہمارے دوسرے منسٹر، ہمارے ایم این ایز، ایم پی اے، ڈی جیز، وہ اتنی تیز بارش میں آ کے وہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں، اور پانی وہ اس طرح جا رہا تھا نیچے کہ جیسے کہ سمجھ لیں کوئی ڈیم سے پانی نہیں نیچے جا رہا، اس طرح وہ نیچرلی جا رہا تھا. ہمارا بجلی کا 1 یونٹ بھی خرچ نہیں ہو رہا تھا. اور آخری بات میں اس کے بارے میں بتاؤں کہ یہ آٹومیٹڈ ہے، اس کا ہمیں یہاں پہ رہنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ بند بھی ہو جائے، ہم نے جو ہے ہیڈ آفس سے ہمیں اس کی جو پاؤنڈنگ کا جو ہے وہ پتہ چلتا رہے گا. ہم وہیں سے اس کو آن کر کے جو ہے وہ پانی ڈرین میں بھی پھینک سکتے ہیں. وہیں سے ہم کسی کو بھیج کے پائپ کا یہ وہاں یہاں سے کھلوا کے کچے جو ٹینک ہے وہاں پہ بھی ہم بھیج سکتے ہیں. یہ ٹوٹلی آٹومیٹڈ ہے، مین لیس ایک پروجیکٹ ہے جو آپ کو شاید یہاں نا پاکستان میں پہلی دفعہ جو ہے وہ نظر آئے گا. آپ بھی دعا کریں، میں بھی دعا کروں کہ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ 20 پوائنٹ جو ہیں ہم
वो करें, ताकि पुराने आइंदा आने वाली नस्लें, या आइंदा हो सकता गवर्नमेंट उनकी भी आए तो जिनको हम अभी क्रिटिसाइज़ करते हैं कि बूट पहने हुए हैं और स्लीव पहनी हुई है, कभी इधर देख रहे हैं, कभी उधर देख रहे हैं, कभी किसी को डांट रहे हैं, कभी किसी को डांट रहे हैं। मैं तो अपने वासा के एम्प्लॉइज़ को कहता हूँ कि यार तब्दीली तो असल आपके लिए आई है कि पहले जनाब वज़ीर आला साहब आते थे, आपको गालियाँ निकाल के चले जाते थे, गुस्सा किसी और पे होता था, निकाल के चले जाते थे। हमारे वज़ीर आला साहब जब भी आए हैं, उन्होंने आके जब भी नया पॉइंट हमने किया, GPO का किया, कैंची का किया, उधर लक्ष्मी चौक का किया, ये वाला किया, उन्होंने हमेशा अप्रिशिएट किया, मुझे भी अप्रिशिएट किया, इंजीनियर्स को भी अप्रिशिएट किया, और उनसे उनका हौसला बुलंद हो गया। आज हमारा सीवरमैन भी जो है, क्योंकि जब ऊपर से शाबाशाही आती है तो वो जो एक गटर साफ़ करता था डेली का, वो आज 3 गटर साफ़ करता है सिर्फ शाबाशी की वजह से। लेकिन जिस बंदे को पता हो कि मैंने 1 गटर साफ़ भी किया तब भी मुझे गालियाँ पड़नी हैं, 2 करियाँ तब भी गालियाँ पड़नी हैं, हमने वासा की सोच को जो है वो एक जो है वो तब्दील किया है, और हमने जो मेरिट का निज़ाम यहाँ पे कायम किया है, और हमने लोगों को ये कहा है कि ये आपका मजहबी फरीज़ा है। पानी एक ऐसी चीज़ है जिसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि पानी ज़ाया मत करो, चाहे आप दरिया के किनारे ही क्यों ना बैठे हो। अच्छा, अब ये आपको ये बताऊं कि ये काम कैसे करता है। अब ये क्वींस रोड से लेके यहाँ तक सारी ये पॉन्डिंग होती थी, ये पूरा 1-2 किलोमीटर का इलाका जो है ना पॉन्डिंग होती थी। अब ये पानी जो डीपेस्ट पॉइंट है वहाँ पे आता है, वहाँ से हमने इसको वाटर को फ़िल्टर करते हैं, और फिर आगे एक और फ़िल्टर पॉइंट लगा जहाँ पे हम शॉपर बैग वगैरह, और फिर ये पानी जो है इसमें आ जाता है। ये 15 फुट गहरा है, 14 लाख गैलन कैपेसिटी है इसकी। पहले 20 मिलीमीटर बारिश होती थी तो यहाँ पे आपको दरमियान वाली फुटपाथ नज़र नहीं आती थी, ये बिल्कुल एक तालाब नज़र आता था। आप वहाँ तस्वीर में देख भी सकते हैं, पिछले साल भी यही हुआ था। अब यहाँ पे 60 मिलीमीटर बारिश हो चुकी है एक दफ़ा, और एक कतरा पानी का जो है वो नज़र नहीं आया। अभी प्रोजेक्ट पूरा कंप्लीट नहीं है। इनलेट सिस्टम जो है वो टोटल क्वींस रोड तक बनने हैं दोनों तरफ, वो अभी नहीं बने। अभी इनलेट पॉइंट जो है सिर्फ 2 हैं। 15-20 इनलेट पॉइंट जब और बनेंगे तो आपको ये बिल्कुल ड्राई नज़र आएगा इंशाल्लाह ताला जी। पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा हुकूमत पंजाब की जानिब से जो इनिशिएटिव लिया गया है कि मानसून के दौरान सड़कों के ऊपर पानी को किसी सूरत इकट्ठा नहीं होने दिया जाएगा। 15 करोड़ रुपए की लागत से ये पायलट प्रोजेक्ट तैयार किया गया है, और कहा जा रहा है कि माजी में, बल्कि पिछले साल के रिकॉर्ड के मुताबिक, अगर 20 मिलीलीटर बारिश होती है तो लॉरेंस रोड के ऊपर घुटने तक पानी जो है जमा होता नज़र आता था। लेकिन इस मरतबा अगर 200 मिलीलीटर तक बारिश होती है तब भी लॉरेंस रोड के ऊपर पानी जमा नहीं होने पाएगा और शहरियों को मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ेगा। वासा के वाइस चेयरमैन की जानिब से बताया गया है, शेख इम्तियाज़ साहब कहते हैं कि 20 मज़ीद ऐसे प्रोजेक्ट्स के लिए असम्बली भेज दी गई है। हुकूमत अगर इन प्रोजेक्ट्स को अप्रूव करती है तो बहुत कम लागत के अंदर, तकरीबन 3 अरब रुपए की लागत से लाहौर के अंदर मज़ीद 20 ऐसे प्रोजेक्ट्स कायम किए जाएंगे, और उसके बाद कभी भी लाहौर के अंदर मानसून के दौरान बारिश का पानी जमा नहीं होने पाएगा। अपने मेज़बान बुरहानुद्दीन को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।